बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे व्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, अपना कीमती वक्त निकाल के उसको शेयर करते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, कुछ ख़बरें हैं और सियासत के हवाले से आपको पता है कि कैंपेन तमाम जो है पार्टियों की शुरू हो चुकी है। ऑलमोस्ट सबकी शुरू हो गई है, पीटीआई की भी शुरू हो गई है। हमने पिछले व्लॉग में बताया कि पीके में बड़े अच्छे जलसे कर रहे हैं, वो भी आपके सामने। लेकिन अगर हम नून लीग की बात करें तो इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है उसके तमाम लोग जो है वो जश्न मना रहे हैं, और वो अभी से जो है मियां नवाज शरीफ साहब को जो है कह रहे हैं कि वो वज़ीर आज़म है, और वो वाकई इस वक्त वज़ीर आज़म है। और जिस तरीके से मुबस्सिरीन का ख्याल है और कहना है, पिछले हमने ब्लॉग में बताया, जिस तरीके से वो तमाम उसमें जो है मुकदमात में बरी हो रहे हैं, और उस बरी हो रहे हैं, और जिस तरीके से उनको प्रोटोकॉल मिल रहा है, जिस तरीके से वो मीटिंग्स कर रहे हैं, जिस तरीके से वो इत्तेहाद कर रहे हैं, उससे तो बिल्कुल साफ जाहिर हो रहा है कि वो अगले चौथे वज़ीर आज़म बन जाएंगे। लेकिन बहरहाल अभी तक जो है वो अदालत से बाकी तमाम केसेस की जो है वो तफसीलात नहीं आई हैं। सिर्फ जो अभी तक जो है एवन फील्ड का जो है वो नतीजा आया है, जिसमें वो बरियत हो गई। अब लोगों का ये कहना है कि कोई मोजिज़ा ही होगा कि अगर खुदा न खास्ता जो है वो मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं चौथे वज़ीर आज़म नहीं बन सकेंगे। लेकिन उनका ये भी कहना है कि अगर कोई ऐसी बात हुई तो भी जो है अब ऐसी पोजीशन लग रही है मियां नवाज शरीफ साहब की कि वो अगर ख़ुद नहीं बनेंगे तो किसी को तजवीज़ कर देंगे कि ये बन जाए तो वो वज़ीर आज़म बन जाएगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये इस जो है एवन फील्ड में जो है वो बरियत कैसे हुई। तो लोगों का कहना यह है कि बरियत ऐसी हुई कि जब हवाओं का रुख तब्दील होता है तो लोग उस तरफ चल जाते हैं। तो इसी तरीके से जो है मुकदमात उनके जो है हवाओं के रुख पे चल रहे हैं, और तमाम जो है वो मुकदमात में वो बरी हो रहे हैं। अब बरी हो रहे हैं तो अब सवाल ये पैदा होता है कि जैसे एवन फील्ड में जो बरी हुए हैं उसका क्या वजह है। तो लोगों ने ये भी कहा है इसके साथ कि चूँकि मुद्दई जो केस करता है वही मुद्दई जो अगर केस करता है, और मुद्दई अगर केस अपना वापस ले लेता है तो फिर आगे जो जिरा है, जो समात है, तो वो तो बेकार हो जाती है। तो यही वजह है कि मुबस्सिरीन का ये कहना है कि मुद्दई कौन है। तो मुबस्सिरीन का ये कहना है कि मुद्दई में गवर्नमेंट है, यानी सरकार है, और इसके अलावा नैब है। तो इन दोनों ने जो है अपने केसेस जो है वो वापस ले लिए हैं, जिसकी वजह से हर उसमें केस में जो है नवाज शरीफ साहब को जो है वो बरियत मिल रही है। और इसी तरीके से उनका ख्याल है कि आगे भी बरियत मिल जाएगी, नाअहलियत में भी बरियत मिल जाएगी, और वो बिलाखिर वो इलेक्शन में जाएंगे और इलेक्शन जीत के वज़ीर आज़म बन जाएंगे। इस तरीके से जो है हवाओं का रुख बदल गया, और मुबस्सिरीन का ये कहना है। तो ये भी एक सवालिया निशान है कि ये क्या वजह है कि एवन फील्ड में ये जो है वो बरी हो गए हैं। तो उसका सिंपल सा लोगों ने यही जवाब दिया है कि जब मुद्दई पीछे हट जाए, यानी जिसने केस किया है वही हट जाए, तो पता चला सवाल ही पैदा होता है कि कौन मुद्दई है। तो मुबस्सिरीन का ये कहना है कि मुद्दई जो है वो हुकूमत है, और इसके अलावा नैब है। और जब कोई केस करता है, अदालत में जाता है, तो मुद्दई होता है। जब अगर मुद्दई केस अपना वापस ले ले तो केस में कुछ जान नहीं बचती। तो इसी तरीके से ये हो रहा है कि हवाओं का रुख बदल गया है, मुद्दई ने अपना केस वापस ले लिया है, और कोई भी जो है वो इस तरीके से जो है मुसलसल जो है वो अदालतों से नवाज शरीफ साहब को जो है वो रिलीफ मिल रहा है। नाज़रीन, इस वक्त सवाल ये पैदा होता है कि ये जलसा नाकाम क्यों हुआ, जबकि इस वक्त जो है इंतहाई मतलब बहुत ही कम रह गया है वक्त इलेक्शन में। और इस वक्त तो सिलसिला ये होता है कि तमाम पार्टी जो भी है, पार्टी अगर मुस्लिम लीग नून की बात करते हैं तो उस पार्टी में भी तमाम करंदे, तमाम ऊपर के लीडर, बीच के लीडर, नीचे के लीडर, और जिस तरीके से कमेटियाँ बनती हैं वो सारे जो है अपनी जगह मुस्तकिल तौर पे मुसलसल दिन रात काम कर रहे होते हैं। और इस वक्त उनका काम ज़्यादा होता है बजाय ये कि बड़े बड़े लीडरान का, जो कि जाके सिर्फ जो है तकरीर करते हैं, यानी सदर और जनरल सेक्रेटरी वगैरह। तो ये जो जितने भी वोटर्स इस वक्त होते हैं, जो नीचे लेवल के तमाम वोटर्स को इकट्ठा करते हैं, कॉर्नर मीटिंग्स करते हैं, मोहल्ले में जाके मीटिंग्स करते हैं, वोट्स के लिए जो है उनको तैयार करते हैं, ये सारे वो काम करते हैं। और बड़े बड़े लीडर जो है वो सिर्फ जलसे जुलूस की जो है नुमाइंदगी करते हैं या स्पीच करते हैं। तो क्या वजह है हुई जो ये वाला जलसा जो है मरीम नवाज साहिबा का जो है वो नाकाम हुआ। अब इसमें
کچھ ایسی ہیں چیزیں جس پہ ہم آج ڈسکس کریں گے، کچھ وجوہات ہیں جو ہم آپ کے سامنے رکھیں گے، جس پہ مبصرین کا بھی خیال ہے، ٹی وی شوز میں بھی یہ بتایا گیا ہے کہ یہ وجوہات ہو سکتی ہیں اور یہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے جو ہے یہ جلسہ ناکام ہوا۔ ایک یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے، ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ جب میاں نواز شریف صاحب آئے تھے 4 سال کی جلا وطنی کے بعد اور سیدھے آ کے وہ مینار پاکستان پہ گئے تھے اور انہوں نے ایک بڑا جلسہ کیا تھا۔ اب وہ جلسہ تو اپنی جگہ ہو گیا، اس کے بعد وہ آج تک کوئی بھی جلسہ نہیں کر سکے، لیکن بہت سے لوگ اس بات کو کہتے ہیں کہ یہ اتنا بڑا جلسہ نہیں تھا۔ وہ اس جلسے کو ملاتے ہیں بے نظیر کے جلسے سے، جیسے جب بے نظیر صاحبہ جو ہیں جلا وطنی کے بعد آئی تھیں تو اس سے لوگ ملاتے ہیں کہ ایسے میاں نواز شریف صاحب بھی جو ہے کئی سال بعد جو ہے جلا وطنی کے بعد آئے، لیکن اس طریقے سے جلسہ نہیں تھا۔ اور ساتھ ساتھ میں لوگوں کا یہ بھی خیال ہے، مبصرین کا بھی یہ خیال ہے، میرا بھی یہ خیال ہے کہ جس طریقے سے جب وہ آئے تھے تو پوری مشینری جو ہے گورنمنٹ کی وہ پروٹوکول دے رہی تھی، لوگوں نے دیکھا، ٹی وی پہ آیا اور پروٹوکول دیا، اس کے علاوہ اور اس کے بعد جو ہے مسلسل جو ہے ابھی تک جو دیکھا جا رہا ہے کہ پروٹوکول ہی مسلسل مل رہا ہے۔ لیکن ایک وجہ یہ ہو سکتی کہ اس کے بعد جو ہے ایک بھی کارنر میٹنگ نہیں کی، سوائے اتحاد کیے اور اتحاد کیے، اس کے علاوہ چھوٹی چھوٹی میٹنگز کی اور بڑی بڑی پارٹیوں کے نمائندوں سے جا کے ملے، لیکن کوئی جلسہ نہیں کیا۔ بہت عرصے بعد یہ جلسہ جو ہے مریم نواز صاحبہ نے کیا ہے، جس کی وجہ سے ایک یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے۔ دیکھا جائے تو میاں صاحب کا جب آئے تھے جو انہوں نے جلسہ کیا تھا وہ اچھا خاصا بڑا جلسہ تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ دوسری جماعتیں جیسے عمران خان صاحب کا یا اور دوسری جماعتوں کے جلسے ہوتے تھے اس سے کافی بڑا پاور شو دکھائی دیا، لیکن لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اس میں مشینری سرکار کی انوالو تھی تو اس وجہ سے یہ ہوا اور یہی وجہ ہے۔ لیکن زیادہ تر جو ہے وہ اس کو جو ہے مقابلہ کرتے ہیں بے نظیر کی جلا وطنی سے، کہ جیسے بے نظیر جلا وطنی کے بعد آئی تھی تو ان کو جو لوکل میڈیا اور فورن میڈیا نے جو فگرز دی تھی تو وہ تقریباً 25 سے 30 لاکھ کی فگر دی تھی، لیکن ان کی جو فگر دی تھی وہ تقریباً 70,000 80,000 یا 1 لاکھ سے تھوڑا اوپر جو ہے یہ فگر آئی تھی۔ تو یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے۔ سے مسلم لیگی اور دوسرے عوام، خاص طور پہ پنجاب کے عوام، وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ جب نواز شریف صاحب آئیں گے تو ایک بہت بڑا جمع غفیر جو ہے ان کے استقبال میں آئے گا اور اس کو کسی بھی سہارے کی ضرورت نہیں پڑے گی، لیکن ایسا نہیں ہوا اور وہ جو ہے وہ پذیرائی ان کو نہیں مل سکی جو کہ بے نظیر صاحبہ کو ملی تھی۔ اب دوسری بات جو ہے وہ سمجھ میں یہ آتی ہے، مبصرین کا یہ کہنا ہے کہ وہ جیسے ہی آئے تو ان کے اوپر ایک تو سلیکٹڈ کی مہر لگ گئی کہ یہ سلیکٹڈ آئے ہیں، اس کے علاوہ جو ہے ان کے اوپر ایک اور مہر لگ گئی کہ یہ لاڈلا ہیں، یعنی لاڈلے کا اسٹیٹس چینج ہو گیا، پہلے کوئی اور لاڈلا تھا اب یہ لاڈلا ہو گیا، تو یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم تیسری وجہ بیان کریں تو مبصرین کا یہ خیال ہے کہ تیسری وجہ یہ ہے کہ وہ ریسنٹلی جو ہے 16 مہینے کی حکومت ہے، جو کہ بہرحال تھی تو اتحاد کی پی ڈی ایم کی حکومت تھی، لیکن کرتا دھرتا تو وہ یہی ہے کہ وہ میاں شہباز شریف صاحب ظاہر ہے کہ وزیر اعظم تھے، حالانکہ انہوں نے پھر بہت کوششیں کی، بہت سے مبصرین نے بڑی ان کو جو ہے سراہا ان کی کوششوں کو، لیکن ان کے ساتھ معیشت میں جو تھے اسحاق ڈار صاحب تھے، اسحاق ڈار صاحب کی پہلی بھی پوزیشن بہت اچھی نہیں تھی، اور انہوں نے جس طریقے سے 16 مہینے میں سامنے جو ہے کردار ادا کیا یا جو بھی پرفارمنس دکھائی وہ آپ کے سامنے ہے، کس قدر عوام کی طرف سے جو ہے وہ تنقید آئی ہے، مبصرین کی طرف سے آئی ہے اور ناقدین ہے اور مخالف جماعتوں کی طرف سے آئی ہے، اور وہ سامنے ہے کہ کتنی آئی ایم ایف کے سلسلے میں بھی کتنی دیر لگی، پھر کتنے ریزرو ختم ہو گئے، پھر کتنے مزید قرضے ہم نے لینے پڑے گئے۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑی وجہ تھی کہ یہ ابھی ریسنٹلی ہی یہ والی حکومت گئی، کہ ظاہر ہے کہ ان کے بھائی کی تھی، پی ڈی ایم کا نام تھا، لیکن عوام تو پھر وہی دیکھتے ہیں کہ وزیر اعظم کیا ہے، اور ظاہر ہے سب لوگ جو ہے ہیڈ آف دی اسٹیٹ کو ہی بات کرتے ہیں کہ اس کی وجہ سے مہنگائی جو ہے وہ زیادہ ہوئی ہے۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑی وجہ تھی جس کی وجہ سے ابھی تک جو ہے نون لیگ وہ والی پوزیشن اپنے نہ کارکنوں میں حاصل کر سکی ہے، نہ عوام میں حاصل کر سکی ہے، نہ پنجاب میں وہ والی ان کو ابھی پذیرائی ملی ہے آپ کہہ سکتے ہیں، یا وہ ابھی تک جو ہے یہ تاثر کو زائل نہیں کر سکے ہیں جو کہ ان کے اوپر جو سلیکٹڈ کا
مہر لگی ہوئی ہے، اس کے علاوہ جو ہے وہ لاڈلی کی مہر لگی ہے، تو یہ والا بھی جو تاثر ہے وہ ابھی تک جو ہے میاں نواز شریف صاحب یا پی ایم ایل نون جو ہے وہ ابھی تک اس کو عوام کے لیے زائل نہیں کر سکی۔ وجہ جو ہے ناظرین ہم بتاتے چلیں گے، چوتھی وجہ جو ہے وہ آپس میں جو ہے تنظیم میں گروہ بندی ہے، یعنی گروہ بندی اختلافات ہیں اس تنظیم میں، جو کہ بہت پرانے کارکن یا اوپر کی لیڈرشپ جو ہے ان کو جو ہے پتہ یہ چلا ہے کہ ان کو جو ہے اگنور کیا جا رہا ہے۔ ظاہر ہے کہ اس وقت تو آپ کو پتہ ہے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات ہو رہی ہوتی ہے، تو ابھی تک تو ان کو بھی اندازہ ہے نون لیگ کو کہ وہ اکیلی حکومت نہیں بنا سکتے، لیکن کارکنوں کا یہی کہنا تھا کہ جب سے جلا وطن ہے، جب سے ہم جو ہے ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور اب جب یہ آئے ہیں تو ہمیں اگنور کر رہے ہیں، تو یہ بھی کچھ اختلافات سامنے دیکھنے میں نظر آ رہے ہیں، کیونکہ نون لیگ ظاہر ہے کہ اب وہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے لیے قاف لیگ سے بھی کانٹیکٹ کر رہی ہے، اس کے علاوہ جو ہے استحکام پارٹی سے بھی ہے، پھر پاکستان پیپلز پارٹی سے بھی ہے، پھر جے یو آئی سے بھی ہے، تو یہ تمام چیزیں دوبارہ جو ہے وہ شروع ہو رہی ہیں، تو اس وجہ سے بھی ایک اختلاف یہ سامنے نظر آ رہا ہے، جس کی وجہ سے ابھی تک جو ہے نون لیگ وہ اپنی پوزیشن نہیں حاصل کر سکی جو کہ 2018 سے پہلے تھی۔ ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے ہوسٹ علی ایتھر کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔